मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के नाम यानी इस्म अल्लाह ज़ात के तसव्वुर का फ़ायदा क्या है। जैसा कि आप हमारी वीडियो पर जो नाम इस्म अल्लाह ज़ात लगा हुआ है, चमक और दमक रहा है नूर के साथ, आपने देखा होगा। आज इसी अल्लाह के इस्म की पावर और ताकत हम आपको बताएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये फ़कीर साईं महबूब पीर जो है, इसको हज़रत सखी सुल्तानुल आरफ़ीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत फ़कीर नूर मोहम्मद सरवरी कादरी कुलाचवी रहमतुल्लाह अलैह, मेरे मुर्शिद कामिल हज़रत फ़कीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने इसी इसमें अल्लाह ज़ात का फैज़ और राज अता फरमाया, जो अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपने मुरीदैन को, तालिबों को ये इसमें अल्लाह ज़ात का फैज़ और नूर उनको इनका तरीका समझा रहे हैं और इससे फैज़ लेने का तरीका भी समझा रहे हैं। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, जो राह सलूक पर मेरे साथ हैं या मेरी वीडियो सुनते हैं या मुझसे मोहब्बत करते हैं महज इसलिए कि मैं अल्लाह और उसके रसूल की गुफ्तगू करता हूँ और खुदा तक पहुँचने के आसान तरीन तरीके लोगों को बताता हूँ और तसव्वुर का वो राज लोगों को बताता हूँ जो नबी करीम अहमद मुज्तबा रिसालत माब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलम नशरह लका सदरा के पाक सीना में महफूज था। और नबी पाक ने, साहबे लौलाक ने वो इल्म लदुन्नी, वो इल्म इस्म अल्लाह ज़ात, वो इरफान, वो मारिफत, वो इल्म लदुन्नी, वो राज खुदा, असरार खुदा अपनी अहले बैत में मौला मुश्किल कुशा अली शेर खुदा को अता फरमाया और उनके बाद उनकी आलो औलाद और फिर जो मुखलस तरीन उनके साथी थे उनको ये मुकाम अता फरमाया और फिर उम्मत के सालिहीन फुकरा औलिया तक ये अमानत इसमें अल्लाह ज़ात की पहुंची और जो अब तक आ रही है। आज हम इसी अमानत पर गुफ्तगू करेंगे कि जो अल्लाह ताला ने अपने हबीब को गारे हीरा में अता की थी, वो क्या थी? वो अल्लाह के नाम का तसव्वुर था, ज्ञान था, मुराकबा था। बाज़ लोग कहते हैं तसव्वुर और मुराकबा अलग-अलग चीज़ है। याद रखें, तसव्वुर और मुराकबा एक ही चीज़ का नाम है। हाँ, थोड़ी सी चेंजिंग आ जाती है उसके अंदर कि वो लोग मुराकबा कहते हैं जी हर वक्त किसी के इंतज़ार में रहना, ज्ञान में रहना। तो तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ये होता है कि हर वक्त किसी ज़ात में रहना, किसी ख्याल पाक में गुम रहना, ये हम इसको तसव्वुर की पाक मशक कहते हैं। मेरे बादशाह सुल्तान बाहू इसको इल्म अक्सीर कहते हैं और सुल्तानुल आरफ़ीन मेरे बादशाह हक बाहू जो वलियों का बादशाह, आरफों का बादशाह, वो पता क्या फरमाते हैं? वो कहते हैं कि ए लोगों सुनो, मैं बाहू का जितना फ़क्र है जो मुझे नबी पाक की कचहरी से मिला है वो सारा इसमें अल्लाह ज़ात के ऊपर है, इसमें अल्लाह ज़ात की वजह से है, इसमें अल्लाह ज़ात के करम से है, इसमें अल्लाह ज़ात की बरकत से है, इसमें अल्लाह ज़ात ने ही मुझे आरफों का बादशाह बनाया, ये हक बाहू कहते हैं। मेरे भाइयों, इसमें अल्लाह ज़ात को आम न समझे। आप कहेंगे बार बार हम इसी तसव्वुर की बात करते हैं। याद रखें, हज़रत रिसालत माब 40 साल गारे हीरा में यही तसव्वुर की इबादत किया करते थे, लेकिन हम इसको महज औलिया और सूफिया के ख्याल कहकर इसको झटक देते हैं और हम तसव्वुर के जहान में नहीं आते। जबकि आरफों के बादशाह सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी खूबसूरत बात नूरुल हुदा शरीफ में या दीगर किताबों में लिखी। हक बाहू बादशाह फरमाते हैं, ऐ लोगों सुनो, इसमें अल्लाह ज़ात ही की बदौलत आदम को खिलाफत मिली, इसमें अल्लाह ज़ात के वसीला से नूह की कश्ती को निजात मिली, इसमें अल्लाह ज़ात के तसव्वुर की बरकत से नारे नमरूद ठंडी हो गई जनाब इब्राहिम पर। तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात की बरकत से जनाब याकूब और जनाब यूसुफ की मुलाकात हुई। तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ही की बरकत से सुलेमान अलैहिस्सलाम को वो हुकूमत मिली जिससे वो जिन्नात और तमाम जहान को अपना ताबे कर लेते थे और उनकी अंगूठी पर इसमें अल्लाह ज़ात ही लिखा हुआ था और इसमें मोहम्मद ही लिखा हुआ था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और सुल्तान बाहू फरमाते हैं, हुस्न यूसुफ भी इसमें अल्लाह ज़ात की ही बरकत है और फरमाते हैं कि जनाब मूसा का कोहे तूर पर दीदार भी इसमें अल्लाह ज़ात ही की झलक का दीदार था और हज़रत ईसा मसीह का यद बैज़ा इसमें अल्लाह ज़ात, दम ईसा और यद बैज़ा ये हज़रत ईसा का दम भी है, वो इसमें अल्लाह ज़ात ही की बरकत से है और इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर ही जनाब मसीह बने मरियम को आसमान की बुलंदियों में ले गया। और फिर फरमाया तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ही जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अर्श की सैर करवाता है।
फरमाते हैं तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात हजूर पाक ने इतना किया कि वो इसमें अल्लाह के नबी को बातनी तौर पर, ज़ारी तौर पर हर तरीके से रिसालत माप के साथ रहा, और वह तसव्वुर इसमें अल्लाह ज़ात ने ही रसूल खुदा को मिराज अता करवाया, और उसी की बरकत से, इसमें अल्लाह ज़ात की बरकत से रसूल अल्लाह को मौजज़ात मिले, करामात मिले, मुशाहदात मिले। इसमें अल्लाह ज़ात की बदौलत ही मौला अली को विलायत कुबरा मिली। इसमें अल्लाह ज़ात की बदौलत ही इमाम हुसैन को सारे जहान से ज़्यादा मर्तबा मिला। इसमें अल्लाह ज़ात की बरकत से जनाब गौसे पाक को ये शान मिली कि उन्होंने इसमें अल्लाह ज़ात के वजद में आकर कहा कि हाज़ा कदमी अला रकबत कुल्ले वली अल्लाह, मेरा कदम हर वली अल्लाह की गर्दन पर है। मेरे भाइयों, तसव्वुर इतनी बड़ी चीज़ है कि ये आपको एक ही लम्हे में ज़मीन से आसमान तक पहुंचा सकता है। तसव्वुर यानी ख्याल को पाक करना, और अल्लाह ताला, और देखें जैसा क्या सुल्तान बाहू पर कुर्बान जाए, वो कहते हैं कि तसव्वुर मुर्शद पर अपना ख्याल जमाओ, मुर्शद का ज्ञान करो, तसव्वुर करो, बांधो अपने आप के ऊपर मुर्शद का ख्याल कि मैं नहीं, मेरा पीर हूं। तो इससे क्या होगा, सुल्तान बाहू कहते हैं, और दीगर सूफिया भी कहते हैं, इससे ये होगा कि आपके अंदर आपके मुर्शद की पावर आना शुरू हो जाएगी, और आपके अंदर आपके मुर्शद की अदाएं आ जाएंगी, आपके अंदर आपके मुर्शद का फैज़, क्योंकि मुर्शद के बातन को फौरन खबर हो जाएगी। कामल पीर होता है ना, जो उसका बातन जिंदा होता है, उसके लताइफ सातों के सातों बेदार हुए होते हैं, वो फौरन जान लेते हैं मुझे कौन बातन में याद कर रहा है, तो वो फौरन अपने मुरीद की तरफ उसका बातन रजू करता है, उसके मुरीद को वो अपना फैज़ अता करता है, जिससे मुरीद की रूहानी परवाज खुल जाती है। फिर मुरीद अगली मंजिल, अगला स्टेप करता है, वो कौन सा, वो तसव्वुर इसमें मोहम्मद है, जिसे फनाफिल रसूल कहा जाता है। पहले तसव्वुर मुर्शिद होता है, फनाफिल शेख, और फिर फनाफिल रसूल। अब मुझ फकीर को मेरे पीर और मुर्शिद जो है ना, फकीर अब्दुल हमीद सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह, आपने फरमाया था कि मुझे फरमाते थे कि आप तो फनाफिल शेख की मंजिल पर हो, और वो मैंने मंजिल अपने मुर्शिदों के कदमों में रहकर पार की। फिर उनकी तवज्जो से फिर सारी मनाजिल को इस फकीर ने तय किया, अल्हम्दुलिल्लाह, राह सलूक की मनाजिल, और बड़े मुशाहदात देखे, जो कभी बताऊंगा इंशाअल्लाह, अपने खास मुरीदों को बताऊंगा, तो जो पूछेंगे बताऊंगा कि इस रास्ते के मुशाहदात यानी ज़ियारात क्या होती हैं, हजूरी क्या होती हैं, इस रास्ते पर लुत्फ क्या होता है, करम क्या होता है, मजलिस मोहम्मदी किसे कहते हैं, और खुदा की रुबियत किसे कहा जाता है, ये कभी बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। अच्छा, उसके बाद तसव्वुर इसमें मोहम्मद सीने पर किया जाता है, पेशानी पर किया जाता है कि ये मोहम्मद लिखा, सीने पर इसमें मोहम्मद लिखा, अंदर की तरफ से बाहर की तरफ से दोनों तरफ से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, हमने नबी करीम को नहीं देखा। नबी करीम का इसम जो है ये अल्लाह ताला का खास नाम है, नबी करीम का इसम भी अल्लाह का नाम है, याद रखें। अल्लाह ने अपने नाम को महबूब के नाम में गुम कर दिया, महबूब के अपने नाम का महबूब को नाम दे दिया, यानी मोहम्मद, ये भी अल्लाह ताला का नाम था। तो ये मोहम्मद नाम राज खोल देता है, इसलिए इसमें मोहम्मद सीने पर किया जाता है, वह सीने के ताले खोलता है। जो बंदा इसमें मोहम्मद सीने पर नक्श करता है ना तसव्वुर की कलम के साथ, यानी आपने आंखें बंद करके ये पहले तसव्वुर मुर्शद जमाना है अपने ऊपर, और फिर आपने इसमें मोहम्मद को सीने पर नक्श करना है। हजरत सुल्तान बाहू फरमाते हैं, इसमें मोहम्मद राज खोल देगा, आपके सीने को कुशादा कर देगा, और आपका सीना बमिसल मदीना शरीफ बना देगा, और रिसालत माप की हदीस वारद हो जाएगी आपके ऊपर। नबी पाक ने फरमाया, असल इल्म सीनों से फूटता है, वो सीनों से इल्म फूटेगा। मुझे अक्सर लोग पूछते हैं, साईं आपकी बातें किसी की और बातें नहीं हैं। हम बहुत सारे सोशल मीडिया पर मौलवी भी सुनते हैं, पीर फकीर सुनते हैं, लेकिन आपकी बातें अनोखी बातें हैं, जो मुझे बहुत लोगों ने कहा आपकी बातों ने हमें कामल कर दिया, मुकम्मल कर दिया, हमें आपकी रहबरी के सिवा आप किसी की रहबरी नहीं चाहिए। यानी आप अल्लाह और उसके रसूल के पैगाम को सही अंदाज में औलिया अल्लाह का पैगाम पहुंचा रहे हैं। तो मैंने ये बात कही कि ये याद रखें, ये इस फकीर की कुछ भी अपनी करामत नहीं है, ये हजरत सुल्तान बाहू की खास नज़र है। वो करम करते हैं तो ये फकीर बोलता है।
میرے مرشد کولاچی والے لجپال کرم کرتے ہیں تو یہ فقیر بولتا ہے. میری کوئی نہ رٹی رٹائی تقریر ہوتی ہے، نہ کوئی کتابی بات ہوتی ہے، نہ کوئی واقعاتی بات ہوتی ہے، نہ کوئی کہانی والی بات ہوتی ہے. اس فقیر کا جتنا بیان بھی، میرے پچھلے بھی بیان لازمی سنیے گا، واقعات کم ہیں اور خدا تک پہنچنے کے آسان ترین راستے آپ کو بتاتا ہوں. کیوں؟ حضور نے فرمایا اللہ تک جانے کے 24,000 رستے ہیں. اے لوگو جو رستہ آسان لگے اللہ تک چلے جایا کرو. اللہ تک جانے کا، مجھ فقیر سے کوئی پوچھے اللہ تک جانے کا بہترین رستہ کیا ہے تو اللہ تک جانے کا بہترین رستہ کامل مرشد کی بیعت ہے، کامل پیر کی بیعت ہے، کسی کامل ولی اللہ کے بیعت ہو جائے. نہیں ملتا ہمارے سلسلے میں آ جائیں، طالب ہو جائیں، مرید ہو جائیں. دیکھیے زندگی کے دن کیسے بدلتے ہیں. آپ کا دل اللہ اللہ کیوں نہ کرے گا؟ ضرور کرے گا، اس لیے کہ ہمارا سلسلہ بے لوث ہے. یہ فقیر بے لوث ہے، دین کی خدمت پر دن رات لگا ہوا ہے اور لوگوں کے باطن کو اللہ کے باطن سے جوڑنے کی دعا کرتا ہے اور رہنمائی کرتا ہے. تو اس میں محمد سینے پر نقش کرے. یہ کیا کرتا ہے؟ اس میں محمد ملا دیتا ہے اللہ سے اور رسول اللہ سے. اس میں محمد راز کھول دیتا ہے اور سینوں سے پھر علم پھوٹتا ہے جو یہ فقیر بھی بیان کرتا ہے اور ہزاروں دنیا آج اسی علم کو حاصل کر رہی ہے. میرے بھائیوں اس علم کو آگے پھیلائیں. دیکھیں یہ باتیں آگے کریں گے نا آپ میں اس چیز کا اضافہ ہوگا، برکت ہوگی، روحانیت ہوگی، کیونکہ آپ اس چیز کو آگے دے رہے ہیں. جب آپ اس چیز کو سنبھال لیں گے تو یہ رک جائے گی، آگے بانٹیں گے تو بڑھتی جائے گی. اچھا، اس میں محمد سینے پر نقش کرنے سے کیا ہوگا؟ سینے کا علم پھوٹے گا. مولا علی علیہ السلام کا علم لدنی آپ کے سینہ میں آ جائے گا. اچھا، اس کے بعد کیا کریں؟ تصور اس میں اللہ ذا دل پر، یہ ہمارے جو دل پان کے پتے کی صورت کی طرح ہمارے اندر جو دل ہے اس کے اوپر اس میں اللہ ذات ہمارے تصور میں اپنے مرشد کو وجود کے کمرے میں بلا کر اللہ لکھوائیں کہ میرا مرشد کمرے میں آ گیا. وجود والے کمرے میں آ کر اپنی انگلی کو قلم بنا کر اور اپنے سب سے پہلے تو اپنے انگلی کو قلم بنا کر چاند کو، 14ویں رات کے چاند کو سیاہی بنا کر اس میں محمد پہلے سینے پر لکھیں اور اس کے بعد چڑھتے سورج کو جو چمک دمک رہا اس کو دوات سمجھ کر مرشد اپنی انگلی کو قلم سمجھ کر اس میں اللہ دوات سے سیاہی لے کر آپ کے دل کے اوپر اللہ لکھ رہا ہے اور ساتھ اپنے اللہ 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 کا ذکر ساتھ ساتھ کرنا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ ایک دن آئے گا جب آپ لگاتار یہ مشق کریں گے آپ کے دل پر اللہ نقش ہو جائے گا. حضرت سلطان بہو فرماتے ہیں واہ قسمت، واہ نصیب، واہ طالب کہ جس کے دل میں اس میں اللہ ذات نقش ہو گیا. اے طالب صادق تجھے مبارک ہو، باہو سلطان تجھے مبارک دیتا ہے کہ تیرا دل بامثل مکہ المکرمہ بن گیا، کہ تیرے دل پر اسم آ گیا. یاد رکھے جب نام آ جاتا ہے تو نشان بھی آ ہی جاتا ہے، جب نشان آ جاتا ہے تو نشین بھی آ ہی جاتا ہے. یاد رکھیں کسی کو لگاتار یاد کرتے جائیں نہ کرتے جائیں، ایک نہ ایک دن وہ ضرور آ جاتا ہے. وہ کہتے نہیں سیانے تینوں ہی یاد کرن دیا سی تو آ گیا. اکثر بندہ کسی نو یاد کرے تو آ جاتا ہے، تو کسی کو یاد کرے تو وہ ضرور آ جاتا ہے. تو اتنا اللہ کو دل پر اللہ اللہ، ماتھے پر اللہ، زبان پر اللہ نقش کرے، ہتھیلیوں پر، ناف پر، سینے پر، زبان پر، دماغ کی چوٹی پر اللہ، دل پر اللہ، اتنا نقش کرے اور روزانہ اپنے تصور میں بیٹھیں. اللہ کی قسم کر کر تو دیکھیں. جب آپ روزانہ ایسا کریں گے نا ایک دن ایسا آئے گا پھر اللہ آ جائے گا. اللہ کے آنے کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ پہلے نہیں ہے. اللہ اپنی پاور کے ساتھ آپ کے اندر جلوہ گر ہوگا، ویسے اپنے نور کے ساتھ آپ کے اندر جلوہ گر ہو کر آپ اللہ کی ذات میں سما جاؤ گے، ضم ہو جاؤ گے. اللہ پھر آئے گا. پھر جیسے حدیثوں میں آتا ہے، حضور نبی کریم نے فرمایا کہ اللہ کہتے ہیں کہ کوئی ایک بندہ جب مجھے کہتا ہے یا اللہ اور دل کی زبان سے کہتا ہے، اور وہ پتہ کیا ہے؟ دل کی زبان سے اللہ لکھتا ہے دل کے اوپر، تو 70 بار اللہ کی آواز آتی ہے لبیک یا عبدی، میرے بندے میں تو تیرے اندر حاضر ہوں. اللہ کو دل پر نقش کر کر تو دیکھیں. اس مشق وجودیہ کو عام کیوں سمجھتے ہیں؟ سلطان باہو اور غوث پاک اور جتنے اولیاء خدا ہوئے ہیں، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں یہ سب تصور کر کے اس خدا کی ذات تک پہنچ، کیونکہ اللہ تک پہنچنے کا نہ کوئی مادی رستہ ہے، نہ کوئی دنیاوی رستہ ہے اور نہ کوئی علمی رستہ ہے. اللہ تک پہنچنے کا صرف ایک خیالی اور مانوی اور روحانی رستہ ہے. جس کو تھوڑی سی سمجھ آ جائے کہ اللہ تک کیسے جانا ہے
تو وہ سمجھ آ جاتی ہے۔ وہ بابا بلے شاہ رحمت اللہ علیہ نے پوچھا تھا نا حضرت شاہ عنایت سے، حضور میں رب نو پانا چاہتا، فرمایا رب نو کی پانا، ادھر پٹنا ادھر لانا۔ وہ حضرت وہ پیاز لگا رہے تھے زمین کے اوپر، کہندے ادھر پٹنا تے ادھر لانا۔ وہ حضرت بلے شاہ نو گل بڑی سونی لگی، وہ حضرت شاہ عنایت رحمت اللہ علیہ کے پاس کے کہتے حضور اس کا مطلب سمجھا دیں، آپ نے تو وہ پیاز کو وہ جو گنڈا تھا وہ ادھر کو ادھر لگا کر کہتے ادھر پٹنا ادھر لانا، حضور اس کا کیا مطلب ہے؟ تو شاہ عنایت کہنے لگے بلے اپنے آپ کو نکال دے اور ہم کو لگا لے، کیونکہ ہم نہیں رہے، تو اس وجہ سے تو ہم کو لگا لے گا تو کیا ہوگا، اس کو نکال دے اس کو لگا لے، اپنے آپ کو نکال دے ہم کو لگا لے، یعنی بیعت ہو جا، صحیح معنوں میں ہمارا ہو جا، بیچ دے اپنے آپ کو کسی کامل مرد کے دروازے پر، مرشد کے دروازے پر، تو پھر کیا ہوگا، اللہ مل جائے گا۔ تو سلطان باہو کہتے ہیں مبارک ہو واؤ طالب صادق کے تیرے دل پر اس میں اللہ ذات نقش ہو گیا، اب تیرا دل ہر میں خدا بنے گا، اب تیرا دل خدا کا عرش بنے گا، اللہ اپنی شان کے مطابق تیرے دل کے اندر سمائے گا، اور قلوب المومنین عرش اللہ تعالیٰ کی حدیث تیرے دل پر وارد ہو جائے گی، اور تو دنیا و مافیا سے بے خبر ہو جائے گا، راہ سلوک کی ساری منزلیں تیرے لیے آسان ہو جائیں گی، اس لیے کہ اللہ تیرے اندر سما گیا، تو اللہ کی ذات میں ضم ہو گیا، اللہ باقی رہ گیا، تو اللہ کی ذات، بس حقیقت یہی ہے۔ اور میں یہ بھی بتا دوں، سلطان بہو کہتے ہیں لوگوں، جس کے دل میں اس میں اللہ ذات آ جاتا ہے اس کا دل با مثل عرش معلا، کوئی چیز اس سے بے خبر نہیں رہتی، 14 طبق دلے دے اندر تبو وانگو تانے ہو، ہر یعنی 7 آسمان 7 زمینیں بندے کے دل کے اندر آ جاتی ہیں۔ سلطان بادشاہ فرماتے ہیں جو بندہ آنکھوں پر اس میں اللہ ذات کا تصور آنکھوں پر کرتا ہے کہ میری آنکھوں میں اللہ لکھا ہوا ہے، روزانہ آدھا گھنٹہ 15 منٹ 20 منٹ آدھا گھنٹہ کرے، اس کی آنکھوں کو اللہ ایسی آنکھیں باطنی دے دیتا ہے جو یہاں پر بیٹھ کر مدینہ المنورہ اور مکہ المکرمہ دیکھ لیتی ہیں، فرشتے دیکھ لیتی ہیں۔ جو بندہ اپنی زبان پر اللہ تصور سے نقش کرتا ہے اس کی زبان سیف الرحمن اللہ کے امر کی تلوار بن جاتی ہے، پھر وہ جو کہتا ہے ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ جس بندے کے دماغ پر اس میں اللہ ذات دماغ کی چوٹی پر نقش کرے، حق بہو لجپال کہتے ہیں وہ جس بندے کے بارے میں سوچے گا کہ وہ بندہ تابع ہو کر عاشق ہو کر دیوانہ ہو کر آ جائے تو وہ بندہ دیوانہ ہو کر بھاگتا آ جاتا ہے۔ سلطان بہو کہتے ہیں وہ جو سوچتا ہے ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ سلطان بہو کہتے ہیں جو بندہ اپنے کانوں پر اس میں اللہ ذات نقش کرتا ہے اللہ اس کو ایسے کان عطا کر دیتا ہے، باطنی روحانی کان اس میں اللہ ذات کی برکت والے، اس کو دور اور نزدیک کی باتیں گھر بیٹھے سنائی دینا شروع ہو جاتی ہیں، اور اس کو باطن سے انبیاء اولیاء کے سلام آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سلطان باہو کہتے ہیں جو بندہ اس میں اللہ ذات اپنے ہاتھ کی ہتھیلی پر نقش کرتا ہے وہ روئے زمین کو اور پوری کائناتوں کو اپنی ہاتھ کی ہتھیلی پر دیکھ لیتا ہے، کونین کا تماشا دیکھ سکتا ہے۔ سلطان باہو کہتے ہیں جو اس میں اللہ ذات اپنے ماتھے پر نقش کرتا ہے اس کا ماتھا با مثل لوح و قلم بن جاتا ہے، وہ جس کا چاہے لوح و قلم دیکھ لے، لوح محفوظ دیکھ لے، اور اپنی توجہ سے اس کی لوح محفوظ سے اس کی قسمت کو اچھی بھی کر سکتا ہے بری بھی کر سکتا ہے۔ میرے دوستو سلطان باہو کہتے ہیں جو بندہ اپنی ناف پر اس میں اللہ ذات نقش کرتا ہے اس کا نفس شریر سرکش نفس وہ ذلیل ہو کر اس کے تابع ہو جاتا ہے، نفس مطمئنہ بن جاتا ہے، ہمزاد بندے کے تابع ہو جاتا ہے۔ سلطان العارفین سلطان باہو کہتے ہیں جو بندہ 24 گھنٹے اس میں اللہ ذات کے تصور میں رہتا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ اللہ کو یاد کرے اور اللہ اسے یاد نہ کرے۔ حق بہو کہتے ہیں وہ تو ایک بار کی صدا پر بھاگتا ہے، یعنی بندے کی طرف فر اللہ، بندہ اللہ کی طرف اور اللہ بندے کی طرف آتا ہے۔ پھر یہ ہوتا ہے کہ جب اللہ بندے سے اور بندہ اللہ سے ملتا ہے اللہ بندے کا قتل کر دیتا ہے، حدیث میں آتا ہے اللہ بندے کا قتل کا میں نہیں ہے، اس کے نفس کو اس کی جان کو اللہ مار دیتا ہے، اور اس کا دیت اس کا خون بہا خود اللہ کی ذات بن جاتی ہے۔ اب وہ آپ نہیں رہتا، وہ اللہ کے نور سے دیکھتا ہے، اللہ کی زبان سے بولتا ہے، اللہ کے کان سے سنتا ہے، اللہ کے ہاتھ سے چھوتا ہے، اللہ کے نور کے قدم سے چلتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی روحانی پاور اس بندے کے اندر آ جاتی ہے۔ میرے بھائیوں میرے دوستو اسی کامل جو بندے بنتے ہیں ہم اسے مرشد کہتے ہیں، ہم اسے ولی کہتے ہیں، ہم اسے کامل پیر کہتے ہیں۔ دیکھیے یہ باتیں آپ کو کوئی بتائے گا نہیں بتائے گا، یہ باہم مسئلوں میں سارے الجھا دیں گے،
کوئی مسئلے پر الجھا دے گا، کوئی کسی مسئلے پر الجھا کر آپ کو فرقوں میں بانٹ کر آپ کو جہنمی کر دے گا۔ لیکن یاد رکھیے فقیر کی زبان سے جو بھی نکلتا ہے وہ سلطان باہو، غوث پاک، داتا صاحب، بابا صاحب کا جو علم ہے، معرفت کا، وہ نکلتا ہے، اور وہ یہی ہے کہ بندے اپنے آپ کو مٹا دے اور اس ذات کا اپنے اثبات کر لے، یعنی اپنے آپ کو فنا فی الشیخ کر لے، فنا فی الرسول، فنا فی اللہ اور بقا باللہ، یعنی اللہ کی ذات میں گم کر دے اور اللہ تعالیٰ کا نور اپنے اوپر ہر وقت برستا ہوا محسوس کر، یعنی اللہ کے ساتھ رہ، اللہ تیرے ساتھ رہے گا، پھر تو نہ رہے گا، صرف اللہ رہے گا، جب وہ رہے گا پھر کبھی موت نہیں آ سکتی۔ حضرت سخی سلطان باہو نے یہ علم پوری دنیا کے آگے بیان کیا، آپ بھی یہی علم کو پڑھیں، سمجھیں، اور آخر پر سلطان باہو کہتے ہیں اس میں اللہ ذات کو اپنا وظیفہ بنا لو، آپ بھی سب کیا کرو۔ حق باہو کہتے ہیں سے ثابت صدقتے قدم اگیرے تائیوں رب لبی وے ہو لو لو دے وچ اسم اللہ دا ہر دم پیا سنی وے ہو ظاہر باطن این حیاتی ہو پیا پڑی وے ہو مرشد این حیاتی باہو میرے لولوں وچ سمیوے ہو تے نام فقیر تنا دا یا حضرت باہو پھر قبر جنا دی جیوے ہو، پھر قبر جنا دی جیوے ہو۔ اللہ ہم سب کو تصور مرشد، تصور اسم محمد اور تصور اسم اللہ ذات کی دولت عظما سے نوازے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔